محقق توسی خواجہ نصیر الدین جیسا شخص. آپ جانتے ہیں خواجہ نصیر الدین کون شخص تھے؟ کلاسیکل فلسفی میں 10 عقلوں کے قائل ہیں لوگ. اس کی اپنی تشریح ہے کہ حق سبحانہ و تعالی خالق کریئٹر اللہ, اللہ سبحانہ و تعالی کی ذات سے سب سے پہلے جو چیز خلق ہوئی جو صادر اول ہے وہ ہے عقل اول, پھر عقل دوم, عقل سوم, عقل چوم, یہاں تک کہ 10 عقلیں, عقول عشرہ کے قائل ہیں. 10 عقلیں اللہ نے ایک کے بعد ایک 10 عقلیں خلق فرمائی. محقق طوسی کا لقب العقل الحادی عشر رکھا گیا ہے, یہ 11ویں عقل ہے. یہ تھے محقق طوسی خواجہ نصیر الدین. اپنے زمانے کے ہر علم میں درجہ اولی پر فائز تھے. فقہ میں وہ, اصول فقہ میں وہ, عرفان میں وہ, ریاضیات میں وہ, علم کیمیا میں وہ, فزکس میں وہ. یہ وہ شخص ہیں جنہوں نے دنیا میں سب سے پہلی آبزرویٹری قائم کی اور اسپیس اسٹڈی شروع کی, اور ان کا کیا ہوا کام مغرب کے لوگ بھی ریکوگنائز کرتے ہیں. یہ خواجہ نصیر الدین طوسی ہر علم میں طاق. انہوں نے پوری ایک کتاب لکھی صرف اس جملے کی تشریح میں, پوری کتاب, کہ مولا امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا ہے العلم نقطۃ, علم تو بس ایک نقطہ ہے. اللہ اکبر, علم تو بس ایک نقطہ ہے, علم ایک نقطہ ہے. اور علم کی گہرائیاں کتنی ہیں, علم کی وسعتیں کتنی ہیں. یہ العلم نقطتن وہی کہہ سکتا تھا جس نے اپنے بارے میں کہا ہو کہ انا النقطت التی تحت الباء, میں وہ نقطہ ہوں جو بائے بسم اللہ کے نیچے ہے. بہرحال